بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، کیا چال ہے؟ امید ہے کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں. تو دوستو، آج بدھ منڈی پہ آئے ہیں. ماشاءاللہ ادھر بھینسیں ہیں، بھینسوں کے بچے ہیں، جوتے ہیں، اس ایریے میں آئے ہیں ابھی. تو یہ چیک کریں ماشاءاللہ، آپ کو جدھر بھی دیکھیں گے صرف یہی مال بھینسیں نظر آئیں گی. زیادہ تر جو ہے علاقہ یہ دریا ستلج کا ادھر ہے، اور مال جو ہے جو زیادہ تر ستلج کی جو نیلی راوی ہے، پاکستان کی سب سے مشہور نسل، وہی ادھر آتا ہے. اور اس کے علاوہ ویپاری جو ہیں وہ بھی ماشاءاللہ پورے پاکستان سے ادھر مال لے کے آتے ہیں، لے کے جاتے ہیں یہاں سے. یہ چیک کریں، ایک دوست لے کے آئے ہیں مال. یہ چیک کریں جی، ماشاءاللہ خوبصورت چیزیں ہیں. یہ کیڑی نسل ہے استاد؟ نیلی راوی ہے. نیلی صرف نیلی نسل ہے جی. یہ چیک کریں ماشاءاللہ، مال خوبصورت مال ہے جی، خوبصورت چیزیں ہیں. تندرست جانور ہیں جی، جگالی کر رہے ہیں، بڑے ایزی فیل کھڑے ہیں ادھر منڈی کے اندر. سیل ہیں بالکل. سنگ چیک کریں ماشاءاللہ، نیلی راوی کی جو پہچان ہے. یہ چیک کریں ماشاءاللہ مال. باقی جو ریٹ شیٹ ہے اس کا بھی پوچھتے ہیں. یہ جی بوری ہے. اپنا نام کی بھائی؟ ہاں ہاں جی، لیاقت بھائی. کیڑی جگہ تو آئے ہو؟ لڈن دے ہو؟ ہاں جی لڈن شہر. صحیح، لڈن شہر دے ہو. ٹھیک ہے. یہ کنے جانور نے اپنے کو آئے؟ سات جانور نے. صحیح، کی ڈیمانڈ شمانڈ ہے؟ اپنی مختلف ڈیمانڈ نہیں، بھی ایک ایوریج ہوندا نا، بھی لاڈ دا ریٹ بھی منگنا ہے، کوئی پانچ منگنا ہے، کوئی پچانوے منگنا ہے. کنی عمر دے جانور نے اپنے کو؟ تقریباً دو اڑائی سال. کھیریاں کھڑی ہیں؟ کھیریاں نے. کھیرے جانور نے جی، کسی دو سال عمر ہے، کسی دی ڈھائی سال ہے جی. ماشاء اللہ ہور مہینے جی دنیا نے ماشاء اللہ، وہ تو گبن کے قابل نے. جی ڈھائی سال عمر ہے ماشاء اللہ، ویٹ جنہیں پورا ہو جاتا، بے شک کھیری بھی ہوگی وہ نویں دودھ ہو جائے گی. ویٹ پورا ہوا تو ماشاء اللہ جانور نویں دودھ ہو جاتا. یہ چیک کریں ماشاء اللہ، ریٹ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی اس کا 1,20,000 روپے ہے، کسی کا 95 ہے، کسی کا 1,10,000 روپے ہے. تو لیاقت بھائی کا نام ہے. تو یہ چیک کریں ماشاء اللہ، یہ چیک کریں ماشاء اللہ. اور بھی کیا ویڈیو بنا رہی ہیں؟ عمر کتنی کتنی ہے دوست؟ 7 سال. انہیں ڈیمانڈ شمانڈ کی کر رہے ہو؟ 50,000 روپے ڈیمانڈ ہے جی. 7 سال انہیں عمر ہے. اپنا بھائی موبائل نمبر دسو ذرا. 0302-780-745-44. لیاقت بھائی ہونے کا نام ہے جی. لڈن دے مقامی ہے نے، دریا ستلج کا خاص مال لے کے آئے ہیں، لوگوں کے گھروں جا کے اکٹھا کرتے ہیں، تو بہتے لے کے آتے ہیں. اگر کوئی بھی دوست انٹرسٹڈ ہوے خریدنے کے بچے، تو انہوں نے موبائل کے اوپر کال کرو. واٹس ایپ وغیرہ بھی بنیا کہ نہیں؟ واٹس ایپ بھی بنیا ہوا ہے جی، اسی نمبر پہ، اسی نمبر جہاں سکرین کے اوپر بولیا جائے، تو واٹس ایپ وغیرہ بنیا ہوا. یہ تصویر، ویڈیوز، معلومات مزید تھی لے سکتے ہو. اپنا کاروبار ہے وپار کا، اس کے علاوہ بھی مال ہوں وا چھوٹا، لیاریاں مجھا چھوٹے چھوٹے بھی ہوں، ہر شہ ہے جی. کہڑا چھوٹا؟ اے چھوٹا ہے جی، چھوٹا ماشاء اللہ بریڈر ہے. دوندا کھیرا ہے؟ دوندا کھیرا ہے، دوندا ہے جی ماشاء اللہ چھوٹا. اس کے علاوہ سوئیاں ہوئی بھی مجھے مل جانیاں، گبن مجھے بھی ملنگ تھوڑوں. تو جس طرح سے ڈیمانڈ کرو گے مال اویل کریں گے. انہوں نے ڈیرے تے آؤ جی، کال کرو، ٹائم لو، ڈیرے تے آؤ، مال چیک کرو. اس کے علاوہ ہور بڑی وڈی تعداد مال انہوں کا ڈیرے کھڑا ہوتا 24 گھنٹے. تو آؤ، آ کے مال پسند کرو، ریٹ فائنل کرو، مال لے کے جاؤ ماشاء اللہ.
مختلف ریٹ نے، جہو جہ جانور ہے جنہ کا عمر ہے جنہ وزن ہے اس حساب کے نال ریٹ ہے، تو ماشاء اللہ خاص مال ہے ست لوج کا۔ نمبر جڑا ہے سکرین کے اوپر بول دیتا لیاقت بھائی کا، واٹس ایپ وغیرہ بنیا ہوا، تو رابطہ کرو۔ تو دوستو ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹس میں اپنے خیالات کا اظہار بھی کیجیے ہمارے ساتھ شیئر، تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ ادھر بدھ منڈی پہ بھی آئیں، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ بہت بڑی منڈی ہے اور ماشاء اللہ بہت مناسب ریٹ ہیں، خوبصورت مال آتا ہے ادھر پورے پاکستان سے، تو وزٹ لازمی کریں۔